Assalamu alaikum everybody, this is me Umar Bilal Ahmed, Pakistan's first fitness consultant and the one who has consulted more than 25,000 plus people since 2018. आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सबका रमज़ान मुबारक बहुत अच्छे से गुजरा होगा। अब हमारे 3 दिन ईद के आ रहे हैं और फिटनेस जर्नी आप लोगों की माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि कंटिन्यू होगी। और एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल ये होता है कि उमर भाई अब हम अपने ईद के दिनों को किस तरह से गुजारें, जिम बंद होगा, एक्सरसाइज हम नहीं कर सकते और खाने पीने का बड़ा रुझान होगा, दावतें भी होंगी, सो हम किस तरह से अपने ईद के दिनों को गुजारें। तो ये वीडियो आपके लिए बड़ी स्पेशल होगी। सो गौर से मेरे एक एक पॉइंट को, मेरी एक एक एडवाइस को सुन लीजिएगा। अमल करना चाहें तो आपका फ़ायदा होगा, अगर ना अमल करना चाहें तो कोई फोर्स नहीं कर सकता आपको। सो स्टार्टिंग ऑफ विद कि अभी अभी रमज़ान मुबारक मुकम्मल हुआ है। अब आप फिटनेस को सबसे पहले थोड़ा सा समझ लें और उसके बाद हम तमीदी थोड़ी सी गुफ्तगू करके मैं आपको आगे सोल्यूशन भी दे दूंगा। देखें, फिटनेस को आप रिलेट कर सकते हैं नमाज से। किस तरह से, आप समझें। देखें, जिस तरह से आपको कोई नमाज पढ़ने पे डंडा नहीं रख सकता, कोई डंडा रख के आपको नमाज नहीं पढ़वा सकता, सो उसी तरीके से आपको कोई डंडा रख के फिटनेस नहीं करा सकता। नंबर 2 कि जिस इंसान को नमाज की इंपॉर्टेंस का ख्याल होगा कि मुझे भाई अल्लाह को जवाब दे होना है नमाज का, कलमे के बाद सबसे इंपॉर्टेंट मेरे लिए फ़र्ज़ है और कुफर में और मुसलमान में फ़र्क ही नमाज है। जिस इंसान को नमाज की इंपॉर्टेंस का ख्याल होगा वो नमाज कायम करेगा। इसी तरीके से जिस इंसान को अपनी फिटनेस, अपनी सेहत की इंपॉर्टेंस का ख्याल होगा वो अपनी सेहत का ख्याल रखेगा। कोई डंडा रख के आपको नमाज नहीं पढ़ा सकता, कोई डंडा रख के आपको फिटनेस नहीं करा सकता, कोई डंडा रख के आपको फोर्स नहीं कर सकता कि आप नमाज पढ़ें, कोई फोर्स नहीं करेगा कि आप अपनी सेहत का ख्याल रखें। आपको अपनी सेहत का ख्याल खुद होना चाहिए। और तीसरा अहम पॉइंट कि आपकी नमाज आपने मरते दम तक पढ़नी है। जब तक आप कब्र में नहीं चले जाते आपने नमाज अपनी कायम रखनी है। बिल्कुल इसी तरीके से आपने अपनी फिटनेस को, अपने हेल्दी रूटीन को मरते दम तक कायम रखना है। इसका कोई शॉर्टकट नहीं है। अब जो लोग मुझे जानते हैं, जो लोग मेरे कंसल्टेशन प्लान में, उनको पता है कि मैंने आपको एक लाइफस्टाइल अप्रोच दी हुई है। मैंने कोई आपकी रोटी चावल बंद नहीं किया हुआ, हम हर चीज़ एतदाल में कंज्यूम कर रहे होते हैं। सो आपने रमज़ान मुबारक को कंसिडरेशन में रखना है। किस तरीके से, जो लोग ये आर्ग्यूमेंट करते थे कि उमर भाई हमें भूख लग जाती है दोपहर में, हमसे जो है भाई हमें 3 4 5 मील्स कंज्यूम करने होते हैं। अब रमज़ान के बाद मैं आपको ये वीडियो इसीलिए रीइंफोर्स कर रहा हूँ क्योंकि जिन लोगों ने अपने रमज़ान मुबारक में रोज़े रखे हैं, 14 घंटे 15 घंटे का रोज़ा रखा है, सो दैट मीन्स कि आपकी बॉडी में, आप में इतनी इस्तिताअत है कि आप 14-15 घंटे की फास्टिंग कर सकते हैं बहुत आराम से। ठीक है, मैंने तो आपको फिर भी 3 मील्स दिए हुए हैं आपके नॉर्मल रूटीन के अंदर। सो आपने इस प्रैक्टिस को अपने जहन में रखना है कि आपने जो 14-15 घंटे की फास्टिंग की है, इस 30 दिन की अप्रोच को आगे कैरी फॉरवर्ड करना है अपने मजीद रूटीन के अंदर। वो किस तरीके से, देखें, साइंस यही कहती है कि कोई भी काम अगर लगातार 20-21 दिन लगातार किया जाए तो वो आपकी हैबिट बन जाता है। दैट इज, इफ यू डू एनीथिंग कंसेक्यूटिवली फॉर 21 डेज इट बिकम्स पार्ट ऑफ योर हैबिट। सो अब हमने 30 दिन रोजे रखे हैं, सहर और इफ्तार किया है, सो हमने 14-15 घंटे की फास्टिंग की है, सो ऑलरेडी हमारी बॉडी अडेप्ट कर चुकी है सूरत के ऊपर। सो अब आपने जो 3 दिन अपने ईद के गुजारने और उसके बाद जो आपने अपनी फिटनेस को कैरी फॉरवर्ड करना है वो किस तरीके से करना है कि आपने कोशिश करनी है कि आप जो ब्रेकफास्ट कर रहे हैं वो अपना लाइट मील रखें। ठीक हो गया, जो मैंने आपको सजेस्ट किया हुआ है। और वो मील जो आपका हैवी होने वाला है, जैसे कि कुछ लोग अगर दोपहर में दावत में जा रहे हैं सो वो दोपहर की दावत को अच्छा कंज्यूम करें, खाएं पिएं, उसमें कुछ नहीं, कोई मसला नहीं, लेकिन उसके बाद रात के मील को अपना थोड़ा सा आपने हल्का रखना है। अगर आपकी रात में दावत है तो आप गुंजाइश बना के दोपहर के मील को लाइट रखें। आप मैदे वाले नान खाना चाहते हैं ईद में, खाएं, कोई इशू नहीं है, क्योंकि अगर आपने 30 दिन अपने रूटीन के अंदर आपकी एक चीज़ ऑलरेडी अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो कभी कभार के मैदा, कभी कभार के तेल, कभी कभार के चावल आपको कुछ नहीं कहते। जिस तरह से एक इंसान 90% ऑफ द टाइम्स जंक फूड अगर खा रहा है और कभी कभार वो हेल्दी खाएगा तो उसकी बॉडी पे कभी कभार का हेल्दी नजर नहीं आएगा, इसी तरीके से एक इंसान अगर मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स क्लीन ईटिंग करता आया है और वो कभी कभार गड़बड़ कर लेगा तो उसकी बॉडी पे वो नजर नहीं आएगा। सो ईद पे आपने अपने आप को अपने पे हावी नहीं करना, फिटनेस को, अपनी जिंदगी को भी एंजॉय करें, लेकिन साथ साथ एक बात जहन में रखें
کہ اللہ کے نبی کی زندگی سے ہم نے جتنا بھی سیرت النبی پڑھی, ہم نے طب نبوی پڑھی, کہیں پہ بھی ثابت نہیں ہے کہ اللہ کے نبی نے جو ہے وہ چاول کنزیوم کیا. ٹھیک ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ چاول کھانا حرام ہو جاتا ہے, لیکن جن لوگوں کو چاول اوائڈ کرنے میں پرابلم ہے وہ اس نیت سے چاول کو اوائڈ کر سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے چونکہ پوری زندگی چاول نہیں کنزیوم کیا تو میں اللہ کے نبی کی سنت پوری کر رہا ہوں. بالکل اسی طریقے سے جس طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے گھر جاتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ نے بڑی زبردست اپنے گھر میں ایک خوبصورت کھڑکی بنائی ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ تو صحابی فرماتے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے بڑی اچھی ہوا آتی ہے. تو حضور نے فرمایا کہ ہوا تو آپ کو ویسے ہی آ رہی تھی, لیکن اگر آپ ساتھ میں یہ نیت کر لیتے کہ مجھے یہاں سے 5 ٹائم اذان کی آواز آتی ہے تو آپ کو اذان کا بھی ثواب ملتا ہے اور ہوا تو آپ کو ویسے ہی آ رہی تھی. ٹھیک ہے, سو نیت کی گیم ہوتی ہے. آپ اس بات کی نیت کریں کہ ہاں اللہ کے نبی نے کبھی زندگی میں اپنے چاول کنزیوم نہیں کیا تو میں بھی اوائڈ کر لیتا ہوں, جبکہ ہم نے تو پھر بھی آپ کو اجازت دی ہوئی ہے کھانے کی. لیکن جو لوگ, کیونکہ جب آپ چاول کھاتے ہیں تو آپ اس کی ایکسیس کر جاتے ہیں, ایکسیس ہر چیز کی پرابلم کریٹ کرتی ہے. اسی طریقے سے میدا اور میدے سے بنے ہوئے نان اللہ کے نبی نے پوری زندگی کنزیوم نہیں کیے. ٹھیک ہے, گندم کنزیوم کم کیا اور نہ ہونے کے برابر کیا. اسی طریقے سے حدیث کے اندر آتا ہے کہ مدینہ ہجرت کے بعد سے لے کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے تک کوئی 3 دن ایسے نہیں گزرے جس دن اللہ کے نبی نے سٹریٹ روٹی کنزیوم کی ہو. ٹھیک ہے جی. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ جس بھی میل میں دن میں اللہ کے نبی نے 2 میلز کنزیوم کیے, کیونکہ 2 میلز کے علاوہ تو کوئی کانسیپٹ ہی نہیں تھا اللہ کے نبی کی زندگی میں, 3 4 5 میلز تو یہ آج کے دور میں, جس دور میں اللہ کے نبی نے 2 میلز کنزیوم کیے ان میں سے 1 میل لازمی کھجور کا ہوتا تھا. ٹھیک ہے, اور کبھی کبھار ہو جاتا تھا کہ گندم یا جو کی روٹی کنزیوم کی جاتی تھی اور وہ چپاتی فارم میں نہیں ہوتی تھی. سو ان حدیث کو بھی اپنی کنسیڈریشن میں رکھیں کیونکہ ہم فریش رمضان سے گزرے ہیں, اور جو لوگ مجھے جانتے ہیں ان کو اس چیز کا بخوبی آئیڈیا ہے کہ میں نے آپ کا جو پورا پلان ڈیزائن کیا ہوا ہے وہ سنت کے قریب رکھ کے کیا ہوا ہے. اور اسی سنت کے پرسپیکٹیو کو کنسیڈریشن میں رکھتے ہوئے میں آج آپ کو یہ بھی بات بتا دوں کہ جب آپ فٹنس کر رہے ہوتے ہیں, اور یہ مت میں تو چونکہ پہلے کلیئر کر چکا ہوں لیکن پھر سے ری انفورس کر رہا ہوں کہ یہ جو 4 5 6 میلز کھانے کا پرسپیکٹیو ہے کہ فٹنس کے دوران آپ کو فیٹ لاس یا مسل گین کے دوران آپ کو 3 4 میلز کھانے چھوٹے چھوٹے, آپ ایک ساتھ سارا کنزیوم نہیں کر سکتے, یہ کوئی پرنسپلز یا کوئی لاجک یا کوئی سائنس پروف نہیں کرتی. آپ کو اپنے دن کی جتنی میں نے آپ کی پوری غذا بتائی ہوئی ہے, آپ چاہیں تو اس کو پورے 2 میلز میں کنزیوم کر لیں. آپ بریک فاسٹ کے بعد لنچ سکپ کر کے لنچ اور ڈنر کو ایک ساتھ ملا کے کنزیوم کر لیں. آپ ڈنر کو سکپ کر دیں, لنچ اور ڈنر کو ایک ساتھ کنزیوم کر لیں اور بریک فاسٹ کنزیوم کر لیں. سو آپ کو پورے دن کا جو میں نے کاؤنٹ دیا ہوا ہے آپ اس کے اندر رہتے ہوئے گیم کھیل سکتے ہیں. آپ 2 میل میں کھائیں یا 6 میل میں کھائیں, ایز فار ایز آپ اپنی وہ کوانٹٹی آف فوڈ اتنی کنزیوم کر رہے ہیں جو میں نے آپ کو بتائی ہوئی ہے, تو آپ کا وزن بھی نہیں بڑھے گا اور آپ اپنے ٹریک کے اوپر رہیں گے. ٹھیک ہے, جس دعوت میں آپ نے جانا ہے, شام میں جانا ہے, سو صبح کا دوپہر کا لائٹ رکھیں. اگر آپ نے دوپہر میں جانا ہے تو پچھلی رات کو لائٹ رکھیں. اب جیسے کہ مجھے معلوم ہے کہ بھائی میرے 3 دن عید کے آ رہے ہیں اور دعوتیں بھی ہوں گی, مجھے بھی جانا ہوگا, سو میں نے کیا کیا, میں نے لاسٹ 2-3 ڈیز جو اپنے روزے تھے, لاسٹ 3 روزے جو تھے میرے, اس میں اگر میں تھوڑی بہت کاربوہائیڈریٹس یعنی روٹی چاول کنزیوم کر رہا تھا تو وہ میں نے جتنی کوانٹٹی میں کنزیوم کر رہا تھا میں اس کو 20% پہ آ گیا. تو میں نے وہ گیپ کریٹ کر لیا ہے کہ میں وہ 3 دن آگے آ رہا ہوں, میں اس دن یوٹیلائز اگر کچھ بدپریزی کرتا ہوں تو میں اپنے روٹین سے باہر نہ جاؤں. سو یہ آپ نے بیلنس کرنا ہوتا ہے کہ آپ آگے زیادہ کھا لیں, پیچھے کم کر دیں, پیچھے زیادہ کھا لیں, آگے کم کر لیں. ٹھیک ہو گیا. تو اس پرسپیکٹیو کو ذہن میں رکھیں اور اس بات کو بھی ذہن میں رکھیں کہ کنسسٹنسی از دا کی. آپ اس کو کریں اور کنسسٹنٹ ہو جائیں اپنے اس پوری اپروچ کے اوپر. کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے, اور بہرحال میں نے بہت ساری ویڈیوز میں اپنی تمام ڈیٹیلز ایکسپلین کی ہوئی ہیں. سو اس ویڈیو کو غور سے اس کے تمام اینگلز کو سن لیجئے گا, دوبارہ سے سن لیں, سمجھ لیں, اور آئی ہوپ کہ آپ یہی جتنی مستی مذاق آپ نے کرنا تھا رمضان میں بھی بدپریزی اگر کی ہے تو کی ہے, لیکن اب چونکہ شیطان بھی کھل گیا اور اب وہ آپ کے اوپر حملہ آور ہوگا, آپ کے نفس کے ساتھ کھیلے گا اور آپ کو مجبور کرے گا, گندگی کھانے کے اوپر ابھارے گا. اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ جو رمضان کا ہم نے روٹین فالو کیا ہے اس کو آگے کیری فارورڈ کریں. آپ سب کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک ونس اگین, اور مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیں. انشاءاللہ وی آر بیک آن ٹریک. رمضان میں آپ لوگوں کے ساتھ کنیکٹڈ نہیں تھا کیونکہ عبادت کا مہینہ تھا. اب انشاءاللہ وی آر گوئنگ ٹو بی بیک آن آور روٹین. ونس اگین عید مبارک, بہت بہت عید مبارک. اللہ حافظ.